टन تو یہ طوفان کے بعد میں جو کیچڑ آیا تالاب سے اور جو سامان جو خراب ہوا جو پھینک دیا گیا تھا گھروں سے باہر وہ قریب 10,000 ٹن کا کچرا تھا، کیچڑ تھا اور نہ جانے اس میں اور کیا کیا چیزیں تھیں، جھاڑ تھے، بیل تھے، سب کچھ تھا۔ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ ڈیفنس DRDO کے دیوار کے پاس چٹانوں کی طرح بن گیا تھا سارا کچرا۔ تو وہ کچرے کو بھی ہم نے اٹھانے لگوایا، گلیوں کو صاف کروایا، ہر گلی 4 گلی کا ہم نے اسٹیمیٹ بنا کر کانٹریکٹر کو دے کر منظوری لی اور ایک کانٹریکٹر سے 4 گلیاں 8 دن میں صاف کرانے کی منظوری ہم نے حاصل کی اور 8 دن میں صاف کروایا۔ اور اگر سرکاری JCB اور دوسرے ان ملبے کو، اس کچرے کو، اس کیچڑ کو اٹھانے کے لیے نہیں تھے تو ہم نے اپنی جیب سے بھی لگایا اور ہماری بستیوں کو، گلیوں کو صاف کیا تاکہ لوگ جو متاثر ہیں وہ واپس آئیں۔ تو یہ کام مجلس اتحاد المسلمین سرگرمی کے ساتھ آپ کے درمیان میں رہ کر کر رہی ہے، اور مجلس اتحاد المسلمین صرف زبانی جمع خرچ نہیں کرتی بلکہ کام کرتی ہے، اور یہ کام کی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ اور یہ بھی ضرور کہوں گا کہ جتنا ہوتا ہم نے اپنی جانب سے تحقیقات کی، کمیٹی بنائی اور متاثرین میں امداد تقسیم کی۔ اگر کوئی متاثر، حقیقی متاثر اگر چھوٹ جاتا ہے تو وہ حقیقی متاثر آج کی تقریب کے بعد بھی مایوس نہ ہو۔ اکبر الدین اویسی ہے، آ کر رجوع ہوئے، ہماری کمیٹی تحقیق کرے گی، اگر واقعی میں آپ متاثر ہیں تو آپ کو آپ کی امداد ہماری جانب سے جو بھی ہے ضرور آپ کے گھر تک ہم لا کر پہنچائیں گے۔ مگر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ جو لوگ آج ہم پہ تنقید کرتے ہیں یا ہم پہ الزام لگاتے ہیں، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا تم نے اتنا کام کیا؟ اگر تنقید کرنا ہے تو ضرور کرو۔ اکبر الدین اویسی نے 11.5 کروڑ روپے خرچ کیے اور کام کیا۔ تنقید کرنے کا حق اسی کو ہے جو 11.5 کروڑ سے زیادہ خرچ کرے گا غریب کو، وہ تنقید کرے تو میں اس کی تنقید قبول کرنے تیار ہوں۔ جیب سے ایک پیسہ نہیں نکلتا، حلق سے کوئی الفاظ نہیں نکلتے تو صرف مجلس پر تنقید کرنے کے لیے، حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے کو بدنام کرنے کے لیے۔ ارے نہیں، جب تک اکبر الدین اویسی ہے چندرائن گٹے حلقے میں کوئی بھوکا نہیں سوئے گا۔ جب تک میں زندہ ہوں ہر کسی کی مدد کروں گا، کرتے رہوں گا۔ 25 برس ہونے آتے ہیں، وعدہ تھا ایک اسکول کا، لیکن آج
14 स्कूल की इमारतें खड़ी हैं, ये भी इमारत खड़ी है। मेरे मरने के बाद मेरी औलाद में तकसीम नहीं होगी, ये मिल्लत के लिए होगी, मुसलमानों के लिए होगी और जहालत के खात्मे के लिए, इल्म की रोशनी को मुनव्वर करने के लिए इमारतें खड़े हैं। अगर मैं चाहता तो इससे बड़ा बंगला अपने लिए बना लेता, लेकिन मेरा मकसद अपने लिए नहीं, मेरा मकसद उनके लिए है जिनकी वजह से मैं आज जिंदा खड़ा हूं। मैं एहसानमंद हूं उन दुआओं का जिनकी वजह से मैं आज जिंदा हूं। मैं उस एहसान को अदा नहीं कर सकता कि जो दुआएं आपने की थी जब मैं दवाखाने में अपनी जिंदगी और मौत के लिए लड़ रहा था। मेरे बच्चे एहसानमंद हैं, मेरे बच्चे यतीम हो जाते अगर आपकी दुआएं ना होती। मेरी माँ तड़पती थी अगर आपकी दुआएं ना होती। मेरे भाई के खाने पर मेरे जनाजा आ जाता अगर आपकी दुआएं ना होती। मेरी बीवी बेवा हो जाती अगर आपकी दुआएं ना होती। अरे आपकी दुआओं का इतना बड़ा फर्ज है कि जितनी भी हयात है, जितना भी दूं, सब कुछ दे दूं, अपनी जिस्म की चमड़ी भी निकाल कर अगर आपके कदमों की नजर कर दूं, तब भी मैं आपके दुआओं का एहसान का बदला अदा नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। बस यही दुआ है कि अल्लाह हमारे इस कार्य खैर को, हमारे इस खैर के काम को कबूल करे। आपसे भी दरख्वास्त है कि आप दुआ करें कि मेरे बाद भी ये इमारतें जिस बुलंदी के साथ खड़ी हैं इसी तरीके से खड़ी रहें और गरीब इससे इस्तिफादा उठाते रहें। खुदारा दोस्त और दुश्मन को पहचानो, अपनों और गैरों को पहचानो, मुंतशिर न हो, मुनज़्ज़म रहो, मुत्तहिद रहो। हालात चीख कर चिल्ला कर हमसे एक ही पैगाम दे रही हैं कि मुनज़्ज़म हो जाओ, मुत्तहिद हो जाओ, एक मरकज़ सियासी पे जमा हो जाओ। अपनों को पहचानो, गैरों के साजिशों का शिकार न बनो। तोहमतें इल्जाम लगते रहे हैं, लगते रहेंगे, हमको परवाह नहीं। हमारा मकसद काम है, काम है, खिदमत है, खिदमत है। मुसीबत ज़दा लोगों का हाथ थामना है। हम मुसीबत ज़दा लोगों का हाथ थामते रहेंगे, काम करते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे, आगे बढ़ भी रहे हैं और भी आगे बढ़ेंगे। और आखिर में मैं सदर कुल मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, मौजूद रुकन पार्लियामेंट, मुनक़िब मिल्लत, हल्क़ा असेंबली चंद्रायन गुट्टे के कॉरपोरेटर्स, सरगर्म कारकुन, सुदूर व मोतमदीन और चंद्रायन गुट्टे की आवाम की जानिब से पुरखुलूस मुबारकबादी पेश करता हूं कि बिहार की गैर मामूली तारीख साज कामयाबी पर हिंदुस्तान की सियासत में यह कामयाबी एक नई तारीख लिखेगी और दुनिया देखेगी। मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन सारे हिंदुस्तान में अपने परचम को गाड़ेगी, खिदमत करेगी। और वो लोग जो 70 वर्ष से नजरअंदाज हुए, हम उन लोगों के नुमाइंदा बनकर उनके उम्मीद पे कामयाब उतरेंगे, उनकी तवक्कुआत पे उतरेंगे। हमारी जानिब से जो खिदमत है वो करेंगे। अल्लाह हमसे काम ले रहा है। अब अल्लाह 2 मर्तबा मुस्कुराता है। एक मर्तबा उस वक्त जब दुनिया किसी को नीचा दिखाना चाहती है और अल्लाह उसको ऊंचा करना चाहता है उस वक्त, और अल्लाह दूसरी मर्तबा उस वक्त मुस्कुराता है जब अल्लाह किसी को नीचा दिखाना चाहता है और दुनिया उसको उठाना चाहती है। तो इन 2 वक्त अल्लाह मुस्कुराता है। मजलिस को नीचा दिखाने वालों, तुम कोशिश करते रहे, अल्लाह मुस्कुराता रहा और हमको नवाजता गया। हम आगे बढ़ते गए और हमारे ऊपर एतमाद अवाम का बहाल होता रहा। वो लोग जो हमको छोटी जमात कहते थे, आज बताओ कि वो कितने छोटे हो गए और मजलिस कितनी बुलंद हो गई कि हिंदुस्तान के 3 ऐवानों में हमारी नुमाइंदगी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बिहार की आवाम का शुक्रिया। और बिहार में 9 मुंतखबा मजलिस
مجلس کے اراکین اسمبلی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ اعتماد کا سلسلہ اور آگے بڑھے گا اور ہم کامیاب و کامران ہوتے رہیں گے. آپ تمام کا شکریہ کہ آپ آئے یہاں پر اور اس تقریب کا حصہ بنے. دعا کیجئے کہ اللہ ہمارے خدمات کو، ہمارے کام کو قبول کرے اور آخرت میں ہم کو اس کا اجر دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شیخ یوسف صاحب جو شادی کے لیے درخواست دیے تھے، شادیوں کی جو امداد ہے وہ امداد صدر مجلس کے ہاتھ سے ہم اس کا آغاز کریں گے. تو سب سے پہلے میں بلانا چاہوں گا شیخ یوسف صاحب. ان کی لڑکی کا نام سمرین فاطمہ ہے جو سنگران گٹا حافظ بابا نگر کے رہنے والے ہیں. ان کو بلاؤں گا، چاہوں گا کہ وہ آئیں. ان کو ہم 50,000 کی امداد شادی کے لیے محمد جانی پاشا. محمد جانی پاشا آئیے، جلدی آئیے. اور اس کے بعد شریف خان صاحب. شریف خان صاحب، ان کی بیٹی کا نام نادرہ بیگم، وہ تشریف لائیں. اور محمد اشرف جن کی بیٹی کا نام آسیہ بیگم ہے. جی صاحب تشریف لائیں. اور سید جہانگیر جنگمیٹ کے، جن کی بیٹی کا نام معراج فاطمہ ہے. سید جہانگیر معراج فاطمہ. اب یہ آٹوز کا لیں گے. شادیوں کا صدر صاحب کو جانا ہے. آپ خیریے ادھر آ جائیے. آپ بیٹھیے، یہاں کر رہا ہوں میں، تشریف رکھیے. یہاں بیٹھیے 5 منٹ. گاڑیوں کا دیں. آپ بیٹھیے. سید مظفر حسین، گاڑی تھی ان کی ویہیکل نمبر TS10 UA 0119. 30,000 کی امداد. سید حاجی محمد عادل محمد عبد الباری عبد القدیر. کیا نام ہے؟ محمد عادل، محمد عبد الباری. اب آٹو کا لیجیے. صدر صاحب کو جانا ہے، اس کے بعد میں دوں گا. آپ کا کیا نام ہے؟ عبد القدیر صاحب. اب آٹوز کا ایک ہاتھ میں پکڑو فون، بہت میں پکڑو تو ذرا سا رائٹ سائڈ تھوڑا شاٹ نہیں آ رہا. محمد عمر، آٹو نمبر TS11 UA 4177. جلدی آئیے. اعجاز احمد صاحب، آٹو نمبر AP11Y 3800. السلام علیکم. محمد رسول صاحب، 5 منٹ. TS11 UA 1498. سید رفیق علی صاحب،